مطلب ابوبکر صاحب آپ کی ایج کیا ہے اس وقت؟ آپ اس وقت 13 ماہ کے ہو چکے ہیں. اوپر دیکھیں محمد ابوبکر, یہ کیا آپ کر رہے ہیں؟ محمد ابوبکر یہ آپ کھیل رہے ہیں؟ اوپر دیکھیں ابوبکر, وہ اٹھا کے لاؤ, وہ اٹھا کے لاؤ, وہ بوتل اٹھا کے لاؤ, وہ اٹھا کے لاؤ, وہ جاؤ. آپ کی سینڈل کدھر ہیں؟ وہ اٹھا کے لاؤ, چلو وہ اٹھا کے لاؤ. محمد ابوبکر وہ اٹھا کے لاؤ. شاباش. وہ محمد ابوبکر بھاگ کے جا رہا ہے اپنے جھولے کی طرف. محمد ابوبکر